बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर इतनी खबरें मुझे पता ही नहीं चल रहा कि किसको पहले आपको बताऊं। सारी की सारी बहुत ज्यादा अहम होता है समटाइम। आपके पास खबरों का इतना ज्यादा मैस हो जाता है कि आपको ये भी नहीं पता चलता कि मैंने किससे आगाज करना। चले इसी से आगाज करते हैं कि आज पाकिस्तान अपनी मुकम्मल क़यादत से खाली बैठा हुआ है। यहाँ पाकिस्तान में इस वक्त कोई हुक्मरान मौजूद नहीं है, सिर्फ आर्मी चीफ मौजूद है। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अदरवाइज पाकिस्तान के अंदर कोई सरबराह नहीं है। सुन ले जी, वजीर आजम हाउस खाली है। शहबाज शरीफ साहब एक हफ्ते में दूसरा कतर का दौरा करने गए हुए हैं जी। ठीक है जी। पहले ही वजीर आजम साबिक वजीर सॉरी नायब वजीर आजम और वजीर खारजा उधर मौजूद हैं। और शहबाज शरीफ साहब ने आज अरब क़यादत के साथ मिलकर और दुनिया की क़यादत के साथ मिलकर फैसला करना है कि नेटो का इत्तेहाद बनाना है कि नहीं बनाना है, नेटो की तरस का इत्तेहाद बनाना है कि नहीं बनाना है। एक तो वो चीज़ होगी, वहां जान की दीगर लोगों से बात होगी। ये तो एक हो गया। दूसरा हुक्मरान में जी, पहले शरीफ फैमिली को कर देते हैं। दूसरे हुक्मरान में जी, नवाज शरीफ साहब 2 हफ्ते के दौरे पर खामोशी से निकल गए जी अपने डॉक्टर के हमरा। और कहा जा रहा है कि उनके मसल मुसल में कोई पेन है जी, जिसकी बिना पर गर्दन के पट्टे वक्टे आकर गए, तो वो 2 हफ्ते के लिए लंदन चले गए जी। ठीक है, कतर एयरवेज से वो गए। ये हो गया। तीसरा सर, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब वो तो पिछले कई दिनों से चीन में मौजूद हैं। उनके साहबजादे भी चले गए हैं, शहबाज बिलावल साहब और आसफा साहब अभी वो भी उधर पहुंच गए। तो ये तमाम की तमाम क्या है। हाँ, अगर है ग्राउंड में तो सिर्फ मरियम नवाज साहबा सैलाब के इलाकों का दौरा कर रही हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान इस वक्त क्यादत से खाली है। हाँ, एक क्यादत है, वो इमरान खान साहब, वो माशाल्लाह से जेल के अंदर बंद करके रखा हुआ है। तो इस टाइम आप ये अंदाजा देख लें सैलाब की सूरत हाल क्या है। ये आपको पता है, सिंध पे सैलाब इस वक्त यूं नाक की तरह खड़ा हुआ है। पंजाब में अभी तक पानी निकला नहीं है। खैर, अब सीरियसनेस का हालत देख लें कि हम लोग किस पोजीशन पर कहां खड़े हुए। अच्छा, यहां तो ये चीज होगी। अब मैं आ जाऊं जरा दूसरी उन खबरों से मुतालिक जी। जी, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रिपोर्ट जारी की है जी, 16 महीनों की, शहबाज शरीफ साहब की 16 महीनों के कर्जों की रिपोर्ट सर। अब जरा ये चेकलिस्ट गवर्नमेंट ने किया क्या जी। ये सारे कर्जे उतारने के लिए आए थे। ये बकौल इनके इमरान खान साहब ने जो मैस क्रिएट कर दिया था पीडीएम 1 से लेकर 2 तक, उन्होंने कहा जी हम तो ये खत्म करने के लिए। तब जरा सुन लें जिन्होंने जो डिफॉल्ट से बचाया पाकिस्तान को। मौजूदा हुकूमत की इब्तदाई 16 महीनों के दौरान स्टेट बैंक के मुताबिक 13,078 अरब रुपए का इजाफा हुआ है कर्जों में। 13,078 अरब रुपए का कर्ज लिया है जी, ये पिछले 16 महीनों के अंदर। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के दस्तावेजात के मुताबिक जून 2025 तक पाकिस्तान पर मजमूई कर्जे और वाजिबात 94,197 अरब रुपए हो चुके। और गुज़िश्ता एक माली साल में यानी 2024-25 के दौरान मुल्की कर्जों और वाजिबात में 8,740 अरब रुपए का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। तो यह जान लीजिए कि पाकिस्तान में इस वक्त जो जून तक था वो 94,197 अरब रुपए का पाकिस्तान के ऊपर कर्जा है। तो ये हमारी कारकर्दगी देख लें। और फिर आप हमारे अल्लाह तआला, वो जहाज़ खाली तो नहीं होना चाहिए ना, खाली जाना था तो इसलिए मैंने बिठा दिया। तो फिर वो सारी चीज़ें फिर उसी तरीके से गुफ्तगू थी। हाँ, आज पाकिस्तान में यौम जमहूरियत है जी, बल्कि दुनिया भर में आज यौम जमहूरियत मनाया जा रहा है। 15 सितंबर को ये मनाया जाता है जी। और बड़ी तकरीबात आ रही हैं पूरी दुनिया में, जहाँ जमहूरियत है वहाँ तो बड़ी तकरीबात हो रही है। यहाँ हमने स्टेटमेंट दी है, वज़ीर आज़म साहब ने भी स्टेटमेंट दी है, हमारी मरियम नवाज साहब ने भी स्टेटमेंट दी है। स्टेटमेंट इतनी मज़ेदार है, इतनी ज़बरदस्त किस्म की, मैं अगर वो आपके सामने रखूँ तो उन्होंने कहा तशद्दुद की बुनियाद पर राय साजी जमहूरियत की रूह के मुनाफी है। ये मरियम नवाज साहबा कह रही हैं यौम जमहूरियत पर कि तशद्दुद की बुनियाद पर राय साजी जमहूरियत की रूह के मुनाफी है। ताकत का असल सर चश्मा अवाम है। तो सर ये अवाम ही तो कह रही है कि हमारे नुमाइंदे किधर है, मेरा ख्याल है वो ये कह रही है। और इसके अलावा जो खबरें हैं सर, वो तो फिर कमाल है ना। लोगों के निजाम, लोग कहते हैं कि निज़ाम हुकूमत में हमारा हिस्सा ही नहीं है। हमने जो रिप्रेजेंटेटिव भेजे थे फॉर्म 45 की शक्ल में, वो तो शमूलियत ही नहीं है। तो ये कौन सी जमहूरियत है पाकिस्तान में, जहां बुनियादी तौर पर लोगों की आवाज दबा दी गई है, इजाजत ही नहीं है बोलने की। ऐसा ही है ना सर, सोशल मीडिया से लेके मेन स्ट्रीम मीडिया से लेके पब्लिक गैदरिंग, किसी जगह पर भी तो इजाजत है नहीं। बहरहाल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि बुनियादी तौर पर लोगों की आवाज़ और लोगों के निज़ाम हुकूमत में शमूलियत का नाम जमहूरियत है शमूलियत। तो मुझे आप प्लीज़ बता दीजिएगा। और वो कॉल हमारे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, मुल्क के अंदर सिस्टम ही हाइब्रिड है और इस हाइब्रिड सिस्टम के साथ ही हमने ज़िंदगी गुजारनी है। अच्छा, ये तो होगी वो चीज़ है। अब आओ जरा थोड़ा सा अडियाला की तरफ जी। तोशा खाना 2 के इस वक्त समाज जारी है और वो समाज भी बड़े धुआंधार तरीके से जारी है। लेकिन उससे बड़ी खबर एक और भी है ना। वो खबर ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब मुलाकात के लिए पहुंचे हुए जी इस वक्त। किधर? अडियाला जेल। क्योंकि उनको बहुत गिले शिकवे उनके साथ थे कि आप इमरान खान साहब बुलाते हैं, आप जा नहीं रहे क्या, जो कुछ भी उनके पास था। पासपोर्ट वासपोर्ट वाली बात उन्होंने बता दी कि आप अहकामात पे अमल नहीं कर रहे।
صرف علی امین گنڈاپور صاحب نے، ان کی پوری کابینہ کو علی امین گنڈاپور صاحب نے بلا لیا ہے. یہ اچھا بیکٹ ہے. خیبر پختونخوا کی جتنی بھی قیادت ہے نا کابینہ کی، وہ تمام کی تمام آج کابینہ کا اجلاس جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر ہوگا، اور علی امین گنڈاپور صاحب اس کی صدارت کریں گے. کیونکہ علی امین گنڈاپور صاحب کو یہ احتمال ہے کہ میری ملاقات نہیں کرائی جائے گی. تو خیر ابھی تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا. ملاقات نہ کرائی جائے تو علی امین گنڈاپور صاحب اپنے موقف کی تصدیق کر پائیں گے. بہرحال پھر بھی دیکھتے ہیں. اور اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچنے کی تمام کابینہ کو میں نے وہ ہدایت کر دی ہے. یہاں تو یہ چیز ہوگی. تو آج ان کی جیل آمد متوقع ہے، اور ہاں انہیں سرکاری طور پر پنجاب حکومت اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی آمد کے حوالے سے تمام پنجاب حکومت کو بتا دیا کہ وہ ہاں اس آج کی سماعت کے موقع پر سماعت پہ جانے سے پہلے علیمہ خان صاحبہ نے 2 اسٹیٹمنٹ دیے. انہوں نے کہا القادر کیس میں چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے اپنی نوکری پکی کر لی ہے لیکن کیس نہیں سن رہے. جج شاہ رخ ارجمن جس نے سماعت 23 سے بڑھائی ہوئی ہے اور جسٹس ڈوگر آپس میں کوارڈینیشن ہے. یعنی جسٹس ڈوگر صاحب نے شاہ رخ ارجمن صاحب کو یہ کہا ہے کہ آپ نے توشہ خانہ 2 کا فیصلہ سنانا ہے تو پھر میں عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سزا معطلی کا کیس سنوں گا. اس حد تک کوارڈینیشن ہے. اور ویسے بھی جسٹس ڈوگر صاحب نے اپنی نوکری پکی کر لی ہوئی ہے القادر کیس کی وجہ سے. میں نے کہا یہ مکمل کوارڈینیشن کے ساتھ چل رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. رہی بات، انہوں نے کہا آج بھی انہوں نے کہا میں مین سٹریم میڈیا سے بات نہیں کروں گی. وجہ یہ ہے کہ وہاں 3 سے 4 پلانٹی لوگوں کو بدتمیزی کے لیے بھیجا گیا ہے. نعیمہ خان صاحبہ یہ تو وہ چاہ رہے ہیں، اگر پلانٹڈ ہیں تو آپ کو بات کرنی چاہیے، بات کرنی چاہیے اور ایسے طریقے سے اگنور کرنا چاہیے بدتمیز کو. لیکن یہ تو کرنا پڑے گا کیونکہ اس کے علاوہ تو آپ کی بات پہنچے گی کہیں نہیں، پہنچے گی کہیں نہیں. حنیف صاحب ہیں، محمد حنیف صاحب ہمارے استادوں میں سے، بی بی سی کے بڑے کالمسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں. انہوں نے کہا پاکستان میں اکثر لوگوں کو شکوہ رہتا ہے کہ حکومت ان کی بات نہیں سنتی. یہی ہوتا ہے نا ہم سب کو شکوہ، حکومت ان کی بات نہیں سنتی. انہوں نے کہا اب ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک ریسرچ کر کے بتایا کہ حکومت ایک ہی وقت میں 40 لاکھ لوگوں کے موبائلز کو مانیٹر کر رہی ہے. یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ کبھی گلا ختم ہو جانا چاہیے کہ 40 لاکھوں کو ایک وقت میں سنا جاتا ہے. ایسا سسٹم ہے پاکستان میں. یعنی پرائیویسی کوئی نہیں ہے پاکستان کے اندر، پرائیویسی کوئی نہیں ہے. اچھا پرائیویسی سے یاد آیا کہ آج باقاعدہ طور پر ہم نون لیگ کے بڑے سپورٹر ہیں لیکن کسی جگہ پہ ایکسلیٹ کر گئے جی. رضوان رضی صاحب، سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے باقاعدہ طور پر ان کا یوٹیوب چینل بند کرنے کی اپروول دے دی. یہ انہوں نے جاری کر دیا ہے، یہ انہوں نے جاری کیا ہے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی پی ٹی آئی کو وی لاگر رضوان رضی کے یوٹیوب چینل کو بلاک کرنے کی ہدایت کی ہے. یہ چیز ہے. اب ادھر حامد میر صاحب، ساری اب اگر میں نے بتایا ساری قیادت ملک سے باہر چلی گئی تو حامد میر صاحب، میں سپورٹ لیتا ہوں کیونکہ میں خود بولوں گا نا تو سم ٹائم چیزیں ہو دیتی ہیں کہ ایک بڑے کی سپورٹ لے لے تو پھر آپ اپنے دل کی بڑاس بھی نکال دیتے ہیں. ٹو بی ویری آنیسٹ اگر میں آپ سے بات کروں، حامد میر صاحب کہتے ہیں ٹک ٹاک حکومتیں بھول رہی ہیں کہ ٹک ٹاک، فیس بک، انسٹاگرام، ایکس اور یوٹیوب پر وہ عوام کا مقابلہ نہیں کر سکتی. عوام کی آواز دبانے کی جب سوشل میڈیا پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں تو پھر وہ ہوتا ہے جو بنگلہ دیش اور نیپال میں ہوا ہے. کیا حامد میر صاحب نے کہا یوم جمہوریت ہے نا سر، آج بولنے کا حق ہے، بولیں. انہوں نے کہا چند سال پہلے تک حکومتیں ایکٹنگ کم اور کام زیادہ کرتی تھی. واہ، کیونکہ انہوں نے عوام سے ووٹ لینے ہوتے تھے، اور جب سے ووٹ کی عزت نیلام ہوئی ہے اور فارم 47 کا کھڑاک سامنے آیا تو عوام کی بے توقیری بڑھ گئی ہے. اب سیاستدانوں میں زیادہ ووٹ لینے کا مقابلہ نظر نہیں آتا. مقابلہ ہے تو اچھی ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کا مقابلہ ہے. اور ایسا لگتا ہے کہ اوپر سے نیچے تک کارکردگی کا معیار صرف اور صرف ٹک ٹاک ویڈیوز رہ گیا. گراؤنڈ پہ آئے نا سر، جولیاں اٹھا اٹھا کے لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں. اگر گراؤنڈ پہ آئے، یہاں بات کرنے کی اجازت نہیں، منع ہے مین اسٹریم میڈیا کو. کامن ویلتھ کی رپورٹ پر بات نہیں کرنی، منع ہے یہاں کہ نیپال میں نوجوانوں کے کامیاب احتجاج کی بات نہیں کرنی، اور پی ٹی آئی کے اندرونی لڑائیوں کی خبروں کریں، ان کی تقسیم کے متعلق بتائیں، منافرت کی باتیں کریں. یہ سب بات جمہوریت میں ہدایت ہے، یہ ہدایت مل رہی ہے کہ آپ نے میڈیا کیسے چلانا ہے. یہ حالت ہے سر. تو میں نے کہا میں پاکستان سے اب ذرا تھوڑا بتا دوں جی. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اب آج پوری امہ استامن ملک اکٹھے ہیں، نیٹو کی طرز کے اتحاد کی بات چل رہی ہے. مصر نے یہ آپشن دی ہوئی ہے، اس پہ بڑی بات ہو رہی ہے. پاکستان بھی اس حوالے سے بات کر چکا ہے اور ایرانی صدر بھی اس پہ بات کر چکے کہ یہ سب ادھر موجود بھی ہیں. تو ایسے میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے پوچھا کہ آپ
قطر پر اسرائیل حملے کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا اسرائیل کو قطر پر حملوں میں بہت احتیاط کرنی چاہیے، حماس کے معاملے پر اقدامات کرنے ہوں گے۔ قطر امریکہ کا بڑا اتحادی اور بہت لوگ یہ بات نہیں مانتے، لیکن میں آپ کو بتا دوں اس کے پیرل خامنہئی صاحب نے کیا کہا۔ وہ کہتے ہیں فلسطین کا مسئلہ صرف اسلامی نہیں بلکہ ایک انسانی مسئلہ ہے، جس میں انسانیت ہے وہ کھڑا ہو جائے، اور کھڑے ہو 57 ملک والوں، کہاں آرام سے بیٹھے ہیں ادھر۔ آپ کو پتا ہے اسرائیلی سیکیورٹی منسٹر ہے جی بن گویر، بہت ریجڈ آدمی، وہ کہتا ہے آئی وانٹ ٹو بلڈ اے لگژریس نیبرہڈ فار پولیس آفیسرز آن دا سی شور ان دا غزہ اسٹریپ، غزہ کے ساحل کے اوپر نا پولیس افسر کے لیے بڑے زبردست پولیس افسران کے لیے بڑے زبردست قسم کے لگژریس فلیٹ بنانا چاہتا ہوں، کالونیز بنانا چاہتا ہوں۔ یہ ان کی حالت ہے۔ امریکہ کا مارکو روبیو اس وقت بھی نیتنیاہو سے ملاقات کر رہا ہے۔ سر اس نے تو پہلے بھی بتا دیا کہ تب تک امن قائم نہیں ہوگا جب تک حماس ختم نہیں ہوگی، جب حماس ختم ہوگی تو پھر امن کیا، انسان ہی نہیں بچیں گے۔ حماس واحد ریزسٹنس فورس ہے، اس کو سمجھ لینا چاہیے مجھے اور آپ کو بڑے اچھے سے۔ بہرحال عرب ممالک میں نیٹو طرز پر ایک مشترکہ فوج کے قیام کی مصری تجویز پر آج غور ہے۔ آج اعلامیہ آئے گا تو اس سے بات پتہ چلے گی۔ یہ باتیں صرف مذمتوں میں کہ غیرت کے ایک نئے لیول کو مسلم امہ نے ٹچ کیا ہے، پتہ چلے گا۔ یو ہی بڑا سٹانس کلیئر کر کے بیٹھا ہوا ہے، یہ دیکھ لیجیے گا۔ آج یہ اجلاس اس وقت ہے جب ابراہیم اکارڈ کو 5 سال ہو گئے، اور اس اجلاس کے اندر زیادہ تر وہ لوگ ہیں، زیادہ تر وہ ممالک ہیں جنہوں نے اسرائیل کو یوں کر کے تسلیم کیا ہوا۔ دیکھتے ہیں ان کی غیرت کا آج تو پتہ چل جائے گا مجھے اور آپ کو کہ امہ کی ماں زندہ ہے کہ مر گئی۔ فیڈ بیک سب ضرور آگے کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔